वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का दौरा कराची। डीजी रेंजर्स सिंध मेजर जनरल अजहर वकास ने रेंजर्स हेडक्वार्टर पहुंचने पर खुशामदीद कहा। मोहसिन नकवी ने यादगार शोहदा पर फूलों की चादर चढ़ाई और दुआ की। वफाकी वज़ीर दाखिला को कराची में अमन अमान की सूरत हाल पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। मशरक़ी सरहद सिंध भर बिलखुसूस कच्चे के डाकों के खिलाफ जारी ऑपरेशन, पाकिस्तान रेंजर्स सिंध की ऑपरेशनल तैयारियों पर भी ब्रीफिंग दी गई। वफाकी वज़ीर दाखिला ने क़याम अमन के लिए रेंजर्स के किरदार को सराहा। मोहसिन नकवी का सिंध बिलखुसूस कराची के अमन को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दामात के अज़्म का अयादा। असिस्टेंट कमिश्नर गार्डन आसमा बतूल की ट्रामा सेंटर आमद। सिलेंडर धमाके में जख्मी होने वालों की अयादत की। कहा, जख्मियों को बेहतरीन तबी सहूलियात फराहम की जा रही हैं, हालत खतरे से बाहर है। 41 लाख बच्चों को स्कूल वापस लाने का मिशन। वज़ीर आला सिंध की छोटे स्कूल को बड़े स्कूल के साथ मुंसलिक करने की हिदायत। मुराद अली शाह का इजलास से खिताब में कहना था, गैर रस्मी तालीम के जरिए 9 साल से बड़े बच्चों को तालीम दी जा सकती है। डोनर्स के ताउन से 5295 स्कूल की तामीर कर रहे हैं। वज़ीर तालीम सिंध ने ब्रीफिंग देते हुए कहा, सैलाब से 18,000 से ज़ायद स्कूल मुकम्मल, जबकि 12,000 से ज़ायद स्कूल जुज़वी तबाह हुए। नकीबुल्लाह कत्ल केस में नया मोड़ सामने आ गया। एनी शाहिद अपने बयान से मुनहरिफ हो गया। मरकजी गवाह हेड कांस्टेबल राजा जहांगीर ने साबिक SHO अमानुल्लाह और स्ट्रेप शूटर समेत 7 मुल्ज़िमान को शनाख्त करने से इनकार कर दिया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने दौरान समाअत मौक़िफ़ इख्तियार किया। मुझसे ज़बरदस्ती बयान लिया गया था। मुनहरिफ होने पर प्रोसिक्यूशन ने गवाह का नाम वापस लेने की इस्तदा कर दी। समाअत 4 मई तक मुलतवी। किसी भी नालायक अफसर को कराची में नहीं लाया जाएगा। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाल अंजार ने वाज़ेह कर दिया। कहा, शिकारपुर से तबादला किए गए किसी एहलकार को कराची में पोस्टिंग नहीं मिलेगी। एहलकारों को ब्लैक कंपनी में रख कर इंक्वायरी की जाएगी। नाअहली साबित होने पर बरतरफ कर देंगे। हज मिशन में गैर कानूनी मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ की शमूलियत पर सिंध हुकूमत का एतराज़। सूबाई महकमा सेहत ने विफाक को खतरसाल कर दिया। 40 मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ को NOC देने से साफ इनकार कर दिया। कहा, विफाक ने NTS टेस्ट पास स्टाफ की फहरिस्त अरसाल नहीं की। हज मिशन में मेरिट पर शामिल नाम करके फहरिस्त अरसाल करने का मुतालबा। वज़ीर-ए-आज़म कराची में ट्रैफिक के मसाइल हल करने के लिए किरदार अदा करें। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का वज़ीर-ए-आज़म को खत। मौक़िफ़ इख्तियार किया, कराची में ट्रैफिक के मसाइल आपकी तवज्जो के मुंतज़र हैं। लियारी एक्सप्रेस वे पर कराची पोर्ट से गाड़ियों को दाखिले की इजाज़त देने का मुतालबा। सुप्रीम कोर्ट की मोहलत खत्म। तजावुज़ात अब भी कायम। मुख्तलिफ मकामात से तजावुज़ात का खात्मा ना हो सका। कोरंगी क्रॉसिंग पर तजावुज़ात बदस्तूर कायम। शहरियों ने इल्ज़ाम लगाया, इंसदाद तजावुज़ात टीम ही तजावुज़ात लगवाने में मसरूफ़ है। फुटपाथों और सर्विस रोड पर कब्जे किए गए हैं। जिला जनूबी में MA जिना रोड पर तजावुज़ात के खिलाफ कार्रवाइयाँ। दर्जनों ठेले पथारे और कुर्सियाँ जब्त। डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद कहते हैं, जिला जनूबी के मुख्तलिफ इलाकों से तजावुज़ात का खात्मा कर दिया। बल्दियाती नुमाइंदे मेयर कराची और वज़ीर बल्दियात से नाला। चेयरमैन लांडी टाउन अब्दुल जमील खान कहते हैं कि टाउन डेवलपमेंट के लिए फंड्स दरकार है। गुज़श्ता बरसों के वाजिबात भी मुकम्मल अदा नहीं किए गए। मेयर कराची और वज़ीर बल्दियात ने राबता तक नहीं किया। इस दौरान में अफसोस की बात यह है कि ना तो मेयर साहब की तरफ से किसी किस्म का कोई रिस्पॉन्स है, ना वज़ीर बल्दियात की तरफ से कोई रिस्पॉन्स है। किसी किस्म का कोई राब्ता, कोई कॉन्टैक्ट, कोई मीटिंग बिल्कुल नहीं है। अब मुझे बताइए कि सिवाय तनख्वाहों के आप कोई पैसा नहीं देंगे। जामिया कराची में वाजिबात की अदम अदायगी पर गैर तदरीसी अमला सरापा एहतजाज। एम्प्लॉयज़ वेलफेयर एसोसिएशन का मुकम्मल हड़ताल का ऐलान। मुजाहिरीन कहते हैं 3 साल से लीव इनकैशमेंट अदा नहीं किया जा रहा। एहतजाज करने पर 7 मुलाजमीन को वजाहती लेटर जारी किया गया। लापता अफराद के केस में अहम पेशरफ। CITs ने 3 लापता शहरियों को जबरी गुमशुदा करार दे दिया।
سندھ ہائی کورٹ نے سوال کیا کہ اس قانون کے تحت لاپتہ شہریوں کو جبری گمشدہ قرار دیا جاتا ہے، بتایا جائے کہ شہری کہاں اور کس ادارے کے پاس ہیں۔ رینجرز کے وکیل نے جواب دیا، جبری گمشدگی کا یہ مطلب نہیں کہ کسی ادارے نے شہری کی گمشدگی تسلیم کی ہے۔ عدالت کی جبری گمشدہ شہریوں کے اہل خانہ کو معاوضہ دینے کی ہدایت۔ تفتیشی افسران سے پیشرفت رپورٹ طلب، سماعت 30 مئی تک ملتوی۔ اسکیم 36 گلستان جوہر بلاک 10 میں رفائی پلاٹ پر تعمیراتی کام روکا جائے، سندھ ہائی کورٹ کا بڑا حکم۔ آئندہ سماعت پر فریقین سے جواب طلب۔ اورنگی میں قصبہ موڑ کے قریب نالے کی زمین پر مبینہ قبضے کے کیس کی بھی سماعت۔ عدالت نے ڈائریکٹر ایس پی سی اے ویسٹ کو متعلقہ پلاٹ کا خود جائزہ لینے کا حکم دیا۔ آئندہ سماعت پر تحریری جواب طلب۔ محکمہ اینٹی کرپشن کے 16 گریڈ کے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ کی گریڈ 17 میں سپرنٹینڈنٹ کے عہدوں پر ترقیاں۔ وزیر اعلیٰ کی منظوری کے بعد محکمہ سروسز نے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ ترقی پانے والوں میں پرویز عالم، سلیم عباس، منور علی، نظام الدین اور علی اصغر شامل۔ کراچی میں جھلسا دینے والی گرمی، شہریوں کی جان پر بنائی۔ سمندری ہوائیں بند ہونے سے حبس میں بھی اضافہ، محکمہ موسمیات کی گرمی میں اضافے کی پیشگوئی۔ طبی ماہرین کی بھی احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت، غیر ضروری گھروں سے باہر نہ نکلنے کا مشورہ۔ گرمی بڑھتے ہی شہریوں کے ٹھنڈے مشروبات کی دکانوں پر ڈیرے، واٹر پمپ پر تربوز کے شربت کی مانگ میں اضافہ۔ شہری ٹھنڈے مشروب سے خوب لطف اندوز ہونے لگے۔ شہری کہتے ہیں کہ تربوز کا شربت گرمی کے احساس میں کمی اور غذائیت فراہم کرتا ہے۔ شہر قائد میں اغوا برائے تاوان کی ایک اور واردات، مدرسے کے طالب علم کو شاہ فیصل سے اغوا کیا گیا۔ بھائی اویس نے کہا کہ سمیع اللہ گھر سے پیدل نکلا، مدرسے پہنچنے پر پتہ چلا بھائی آج آیا ہی نہیں۔ پولیس کے مطابق طالب علم کی بہن کے نمبر پر نامعلوم افراد نے 5 لاکھ روپے تاوان کا میسج بھیجا۔ واقعے کا مقدمہ شاہ فیصل تھانے میں درج کر لیا گیا۔ بجلی گیس نہ پانی، کراچی کے ہر گھر کی کہانی۔ ڈانڈھی، اورنگی ٹاؤن اور اورنگی میں گیس غائب، سوجانی ٹاؤن، نارتھ ناظم آباد اور ملیر کے مکین خوار۔ شہریوں کی رات 10 سے صبح 6 بجے تک گیس بندش کی شکایات، ہوش 8 سے 10 گھنٹے تک بتی گل۔ نابیجی پمپنگ اسٹیشن پر مرمتی کام عوام کے لیے امتحان بن گیا، شہری پانی کی بوند بوند کو ترس گئے۔ جمشید ٹاؤن، گلشن، کلفٹن، لیاری، اولڈ صدر ایریا، لالو کھیت اور ناظم آباد کے مکینوں کو مشکلات۔ مہنگائی کے ستائے عوام کے لیے اچھی خبر، ایل پی جی 11 روپے 88 پیسے فی کلو سستی ہو گئی۔ ایل پی جی کی فی کلو نئی قیمت 238 روپے 46 پیسے مقرر۔ گھریلو سلنڈر 140 روپے سستا، نئی قیمت 2814 روپے ہو گئی۔ اوگرا نے مئی کے لیے ایل پی جی کی قیمتوں میں کمی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں بھی کمی کا امکان، پیٹرول 5 اور ڈیزل 8 روپے فی لیٹر سستا ہونے کا امکان۔ مٹی کا تیل 8 روپے اور لائٹ ڈیزل کی قیمت 5 روپے 37 پیسے فی لیٹر کم ہونے کا امکان۔ سونے کی قیمتوں میں بڑی کمی، 1 تولہ سونا 2000 روپے سستا، قیمت 2,41,900 روپے ہو گئی۔ 10 گرام سونا 1715 روپے سستا ہو کر 2,07,390 روپے کا ہو گیا۔ فی تولہ چاندی 20 روپے سستی ہو کر 2630 روپے پر فروخت ہونے لگی۔ ہول سیل مارکیٹ میں چینی 2 روپے سستی ہو کر 138 روپے کلو ہو گئی۔ چینی کی سرکاری قیمت 123 روپے کلو مقرر ہے۔ انتظامیہ سرکاری قیمتوں پر عمل درآمد کرانے میں ناکام ہے۔ بازار میں چینی سرکاری قیمت سے 15 روپے مہنگی فروخت ہو رہی ہے۔ ایف بی آر تاجر دوست اسکیم کا آخری روز، تاجر دوست اسکیم ناکام، دکانداروں کی رجسٹریشن نہ ہونے کے برابر۔ ذرائع کے مطابق اسکیم میں 150 تاجروں نے رضاکارانہ رجسٹریشن کرائی۔ اسکیم کے تحت 31 لاکھ ریٹیلرز کو نیٹ میں لانے کا پلان ہے۔ مہنگی بجلی سے ماربل انڈسٹری بھی مشکلات کا شکار، سینئر نائب چیئرمین آل پاکستان ماربل انڈسٹریز ایسوسی ایشن
شعیب سلطان کہتے ہیں قیمتوں میں اضافے سے بجلی کی چوری بڑھ گئی، 50% انڈسٹری پہلے ہی بند ہو چکی، بجلی چوری کر کے مال بنانے والوں کا مقابلہ نہیں کیا جا سکتا، صورتحال برقرار رہی تو ماربل انڈسٹری بند ہو جائے گی۔ جامعہ کراچی سینٹ سے سینڈیکیٹ کے انتخابات، 2 نشستوں کے لیے 7 امیدواروں میں مقابلہ، ڈاکٹر صالح رحمان 134 اور انتخاب الفت 130 ووٹ لے کر کامیاب قرار۔ ڈاکٹر ساجد جہانگیر کو رجسٹرار اردو یونیورسٹی کا اضافی چارج مل گیا، ڈاکٹر ساجد جہانگیر اسسٹنٹ پروفیسر شعبہ کیمیا خدمات سر انجام دے رہے ہیں۔ شیخ الجامعہ نے ڈاکٹر ساجد جہانگیر کو رجسٹرار کا اضافی چارج دیا۔ ملک کی معیشت کو سہارا مل گیا، اسٹیٹ بینک کو آئی ایم ایف سے $1.1 ارب موصول ہو گئے۔ آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ نے اسٹینڈ بائی ارینجمنٹ کے تحت دوسرا جائزہ مکمل کر لیا۔ 3 مئی کو ختم ہونے والے ہفتے کے دوران زر مبادلہ ذخائر میں یہ رقم ظاہر ہوگی، زر مبادلہ ذخائر $9 ارب ہو گئے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں کاروبار کا مندی پر اختتام، 100 انڈیکس میں 592 پوائنٹس کی کمی، 71,102 پر بند ہوا، روپے کے مقابلے امریکی کرنسی کی قدر میں 9 پیسے کمی، انٹر بینک میں ڈالر $278.31 پر بند ہوا، اوپن مارکیٹ میں ڈالر $279.63 پر آ گیا، یورو $296.93، برطانوی پاؤنڈ $347.70، اماراتی درہم $75.75، سعودی ریال $73.94 کا ہو گیا۔ اور مزدوروں کا کل عالمی دن، اپنے حقوق سے بے خبر مزدور روزگار کے لیے کوشاں، مزدوروں کا کہنا ہے کہ مہنگائی نے جینا مشکل بنا دیا، تپتی دھوپ میں گھنٹوں بیٹھے کام ملنے کا انتظار کرتے رہتے ہیں۔